ومت أهو فيها طويلة. بسم الله الرحمن الرحيم. يا كاشف الكرب وجه الحسين اكشف كربي وقرب المؤمنين بحق اخيك يا باب الحوائج يا المصائب. أدركني في سبيل الله اللهم صل على محمد وآل محمد وجل فرج آل محمد توں بھین اٹھارہ بھائیاں دی کوفے دا صدر بازار علی دی دھیے ہو ٹھیک अज कहें दी कह दें नहीं अज बाजार च रश कोई नहीं महार नपण वाला महारी नहीं बाबा लिए जदा कूफे दा सदर बाजार आया है अली दे हथों महार छुट गई है दीवार ते मत्था ला के रज रुने अली भेण दा मोंडा ला के अगे बाबे कोल पुछ दे कदई ना रोवण वाला क्यों वदर होवे अली सरकार महमल तो देख के आ देन तू ए भेण अठारा भाइया दी ते महमल दा परदा चाचा कूफे दा सदर बाजार आगे एक वारी दीद भवाच फरमैने लाज मंगदा मैं को खाली न मोड़े भेण दा मोंडा लाग गया जे बाबे क्वा कहना तेरे कोल मंग दिए धी पया दिया जो तू मंग ते मेरे वा फरमैने लाज कोई भी नहीं बाजार दे विचों मिन्नत गरीब ते लाचा अली फरमैने मंगदा ओ कुजा आ उठ तू लहया अज बाबे को बाजार च टुरान दिखा रब जाने मेरे बाद आखना आखना जी बिस्मिल्लाह नौ कर लख वारी आखना फरमैने लाज कोई भी नहीं बाजार दे जो यहां मिलत गरीब ते लाचा मंगदा ही रुको जा आ उठ तू लहया आज बाबे को बाजार चुटरन अली आखे मेरे बाद रब जाने कीवें तुरसे महमल च रो क्या दिए मैं अठारह भेरावां दी भेण मैं तुरसा जद अठारह भेरावां दा नाम अली दी अखां वसियां धी दे महमल तो देख के खड़े आते नहीं नी आरजी माण भेरावां दे
تنہائیاں فرمین ڈھال وین بخ او بادشاہ دے چند روز آئے نا شایا فرمین جیڑیاں عورتیں جی درخواست دے کے تیری کرن زیارت آئیاں یہ عورتاں تے کو او پتھر مرے سے تیرے نال حسین تسا ہمیشہ جیو کوئی دکھ نہ دیکھو حسین دے دکھاں دا صدقہ تھوڑی حیاتی ہوئے تھوڑے بچن زندگی ہوئے جوانی نصیب ہوئے میں جاندا جنہ دی مجبوری ہو چلے گئے مجبوری نہ ہوئے تا جنازہ چھوڑ کے تو کوئی نہیں ویندا قریب دے ہوئے جنازے تے کوشش ہوندی ہر بندہ تے اے اوندا جنازہ ہے جڑا کائنات امیر ہے تے میں کئی دفعہ چیک کیتا ہے امیراں دے جنازے دے وچ رش بڑا ہوندا ہے تے غریباں دے جنازے وچ حکایت ہے جڑی 10 محرم دیکھو نا غسل دے والا کوئی نہیں قبر بناو والا کوئی نہیں بسم اللہ بابا جی بس تو ہمیشہ سمجھتے رہو اس انجمن دے جتنے بھی رکن مولا انہاں زندگی کرے مولا انہاں نوں وسیع رزق عطا فرماوے ہاں یہ مومن دی دعا ہے سعید نیاز فرمائند بہن انہوں دی جو دلی خواہش ہے نیک ہے مولا پوری فرماوے یہ خصوصی دعا سید منظر حسین منتظر مولا انہوں کو وسیع رزق عطا فرماوے جتنی مومن تنگ دست ہیں مولا وسیع رزق عطا فرماوے جتنی پریشانی ہیں مولا دور فرماوے مولا اس طرح قیامت تک آباد و شاد میں ہمیشہ دعا کرے نا انشاءاللہ ذکر حسین نصیب ہوئے دنیاوی غمہ تو محفوظ رہو میں سیدہ میں تو دعا ہی کر سکتا کیا دے ون جو گا بس مضمون تو بہت لمبے لیکن میں اتنا پڑھتا ہوں نا جتنا ٹائم ہوئے میں نے یاد نہیں کہ میں اپنے ٹائم تو کلا زیادہ پڑھا ہوئے میری کوشش ہوتی ہے کہ میں اپنے ٹائم دے اندر ہی پڑھتا ہوں انشاءاللہ سوا 4 بجے تک حکم دیتا نے تو انشاءاللہ 4:15 تک تقریباً میں کوشش کر سکیں گے اندر ہی ٹھیک ہے نا ہاں بس پتران دی قطار کو ڈٹھے علی سرکار نے بھائی جان توجہ ٹائم تھوڑے تے توجہ ہی ذرا چوکھی چاہیے نا پتران دی قطار کو ڈٹھا نے فرمائندے نے اج میری شہی ہے میں وسدا میرا دل چاہتا ہے میں کوستا میری دھی زینب دیکھے سارے پتران دی اکھاں وسی ہیں تے پیو دے کے ہاتھ جوڑ کے آدھے بابا ایک کم حسین دے حسین میری دھی نو لیا بابا میری بہن کو کوئی ٹرن دی ڈان دیے فرمائندے معمل تے بابا ہوں کہ معمل لٹھن فرمائندے میری بہن فضا کو معمل تے چڑھن تے لاہن دی ترتیب سمجھے سی بس بھیرا چور پے مدینے پہنچے بھیڑ کو اطلاع ملی میری سین حکم دیتا اما فضا انہوں کو اوے بٹھا جی میں عمر دا تقاضا ہے سب تو پہلی کرسی تے حسن
سب تو آخری کرسی تے جناب آن بی بی قطار دے سامنے آئی امامن تے بھاویں غیر امامن بھین دی تعظیم کوٹھن میری سین پہلے پہلے سرے تے آ کے ادے حسن جھکا میں کو اپنے ہونٹ چما پھر ایک قدم اگے پیار دی ترتیب بدلی حسین جھکا میں کو اپنی گردن چما پھر ایک قدم اگے میری سین پیار دی ترتیب بدلی رو کے دے جھکا میرا بابے دی اکھیاں لوی رن عباس جھکا ہے بی بی سجی اکھ تے بوسا دیتا ہے سارے بھراواں دے سلام کر کے صف دے سامنے آ کھڑی ہے بی بی آدی بابے تو خیر ہے ہاں خیر ہے کیوں آئے ہو بابے بھیجائے وجہ کیا ہے بلیں دے نہیں رون دے سارا تو زیادہ جو حسین رونا ہے بی بی ایمیں صف تروڑ کے تے بھرا دے کولا کھڑی ہے تکل مار کے دے رون دے دسیندہ نہیں بہن دو دے کیا دے زیندہ بہن میں نہیں آکھا بابے دے حکم ہے تو سا کوفے جلنے ماں دی چادر نل بھرا دے آنسو صاف کتنے صاف کر کے دی بس اس گل کو رونے بابے کوفے دا کھے تے تو رومر لگ پے نہ رو تو آگ سے تمہیں شام ہی لگی لیکن میں کو محمل تے چڑھن دا نہیں آتا سرکار فرمائندے نے اما فضا دی ڈیوٹی محمل بن کے آندے رہے جناب فضا سوار کرے کچھ دن بعد بی بی آکے اما میں محمل تے چڑھ بھی سکتی ہاں لے بھی سکتی ہاں سارے بھرا آئے سامنے بی بی آدھے دیکھو میں محمل تے چڑھ دیا بھرا دے دے پہن بی بی محمل تے سوار ہوئی جتنے ازادار بیٹھے ہو تے سارے ماتمی بیٹھے ہو بی بی دے حکم مطابق معمل ٹرا میرے مولا علی دا حکم ہے کیونکہ لو سارے چھوڑ کے چلا گیا نا گے حکم ہے جنا مدینے چو معمل بہر آسن پہلے منا دی کرے سو کوئی بندہ بہر تے جنا معمل مدینے دے شہر تو باہر نکلاوے کچھ بھرا معمل دے اگے کچھ پچھے کچھ سجے کچھ کھبے عباس جی بابا تو پتھراں دیاں جھولیاں بھر کے درختاں تو پکھی اڑاونے حسن تے حسین جی بابا تو سندو ہم بھراواں معمل دا پاوا نہیں چھوڑنا تے ہر قدم تے پوچھ دے وے زینب تھکی تا نہیں سن سی ہو جے دی نگاہ میرے پاس ہے فرمائندے نے جتھے آکھے میں تھک گئی ہاں بھاویں ایک میل ہی سفر کیتا ہوئے معمل اٹھائیں بولو معمل اٹھائیں بلاوڑے توجہ ہے میرے پاس ہی جانے ہاں ہاں اگر سچے خبر ایک سو میرے لفظ ہے ویسے ٹھیک ہے بابا بس معمل تے سوار ہوئی بھراواں ترتیب بڑھائی کوئی بندہ بہر کوئی نہیں مدینے تو بہر ہے کچھ بھرا اگے کچھ پیچھے کچھ سجے کچھ کھبے حسن تے حسین معمل دا پاوا پکڑی آندن اجاں دعاں بھراواں پچھا نہیں تے محمل چو آہست آواز ہے حسین اجاں چوکا سفر باقی ہے حسین دے باس والا میری بہن تھک گئی بس ٹر پئی بی بی کوفے دے شہر دے بہر پہنچ گئی مولا کو اطلاع ملی کوئی بندہ بہر کوئی نہیں بازار بند ہے دھی دے معمل دی مہار بھائی جان نگاہ میرے پاس ہوئے بھائی جان میں گزارش پہ کرنا میرے دیکھ سونا تے میں مطمئن ہو سا کیونکہ تسی سنن ہے تے میں نوکری دے ونے ہے نا تے سنن دا تعلق دیکھن نال بھی ہوندا نگاہ اگے پیچھے ہوئے تو خیال ہی بدل ویندا میں تلخی تو نہیں کرنی نا کدی میں مومن کو جھنک دیتی ہے میں نوکری دے ونے ہے نا ہاں امید رکھدا سارے جھولیاں بھر کے ویسو علی دی دھی معمل تے سوار ہوئی تے علی خود مہار نپی دھی معمل تے سوارے انج کر کے ٹر پے دھی دے محمل تو نہیں زمین تو دیکھ کے آ دین دیکھ اے نصرانیاں دا مال ہے اے عیسائیاں دا محل ہے اگے گئے فرمائندے نے بنی سقیف دا محل ہے محلے دے سیندے آندے تے روندے آندے جدا چوک دے وچ این مہار چھوڑ دتے نے فرمائندے جان دا تے کو میرے کول شرم آندی ہے ایتھاں غیر کوئی نہیں ہے تیرے سارے بھرا ہیں تے کو میرے کول شرم آندی ہے تے میں دیوار تے مٹھا لائی کر تے محمل دا پردہ اٹھا کے دیکھ اے کوفے دا صدر بازار چھڑا صدر بازار دا نام ہے محمل دے پاوے تے متھا مار کے بھین کو دیئے بابے کل پوچھ دے میں کو جو چوک بازار دا سیندے میں کوئی پتر ہاں پھر
ਮੈਂ ਦਿਨ ਅੱਜ ਧੀ ਬਣ ਕੇ ਆਈ, ਕੋਈ ਜ਼ਮਾਨਾ ਉਸੀ ਮੇਰਾ ਪੁੱਤਰ ਬਣ ਕੇ ਆਇਆ। ਇੱਥੇ ਲੱਖਾਂ ਦਾ ਹਜੋਂ ਪਾਉਂਦਾ ਹੈ। ਬਸ ਬਿਸਮਿਲਾ। ਗੈਰਤ ਵਾਲੇ ਇਸ ਚੰਨ ਕੋ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਦਿੱਤਾ ਹੈ। ਕੂਫੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਮਸਜਿਦ ਵਿੱਚ ਬਹਿੰਦੇ ਹੋ, ਜਿਹਦੇ ਤੁਸੀਂ ਚਾਟ ਲੱਗੇ ਹੋਏ, ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਆਪਣੀ ਅਫਤਾਰੀ ਲਿਖੇਂਦਾ ਕਿਵੇਂ ਯਕਮ ਤੋਂ ਤੀਹ ਤੱਕ। ਇਹਨੂੰ ਚੰਨ ਕੋ ਦੇਖ ਕੇ ਮੇਰੇ ਮੌਲਾ ਅਲੀ ਨੇ ਆਖਿਆ, ਹਸਨ ਇੱਥੇ ਹੀ ਬਹਿਵਨ ਅਤੇ ਤਰਤੀਬ ਬਣਾ। ਲੇਕਿਨ ਤਰਤੀਬ ਇਹ ਬਣਾਉਣੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿੱਥਾਂ ਮੈਂ ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਾਂ ਮੇਰੇ ਪੁੱਤਰ ਧੀਆਂ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਕਰੇ ਸੋ, ਜਿੱਥੇ ਅਫਤਾਰੀ ਕਰਾਂ ਨਾਲ, ਸੈਰੀ ਅਫਤਾਰੀ ਮੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਅਤੇ ਈਦ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ। ਮੈਂ ਨਹੀਂ ਸਮਝਾ ਸਕਾ ਸ਼ਾਇਦ। ਪਰ ਮੈਨੂੰ ਈਦ ਤੁਹਾਡੀ ਮਰਜ਼ੀ, ਅਗਰ ਨਸੀਬ ਹੈ ਤਾਂ। 21 ਤੱਕ ਕਲਮ ਪਹੁੰਚਾਏ ਸਰਕਾਰ, ਕਲਮ ਪਕੜੇ, ਫਰਮੈਂਦਨ ਬਸ ਬਸ ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ। ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਦੇ ਬਿਲਕੁਲ ਕਰੀਬ ਆ ਗਿਆ, ਮੈਂ ਸਾਰੇ ਲਫ਼ਜ਼ ਮੁਕਾ ਛੋੜਿਆ। ਪੁੱਤਰਾਂ ਦੀ ਵਾਰੀ ਸ਼ੁਰੂ ਹੋਈ, ਯਕਮ ਦੀ ਸੈਰੀ ਅਤੇ ਅਫਤਾਰੀ ਕੀਤੀ ਹੈ ਹਸਨ ਕੋਲ 18, ਅੱਜ ਉਹ ਨਹੀਂ ਹੈ, ਇਹ ਅੱਜ 20 ਹੈ। ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਮੈਂ ਵਹਿਣ ਪੜਦਾ ਪਿਆ, ਇਹ 18 ਦੀ ਦੀਗਰ ਅਤੇ 19 ਦੀ ਸ਼ਾਮ ਲਾਵਣ ਵਾਲੀ। ਇਸ ਟਾਈਮ ਅਲੀ ਸਰਕਾਰ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਦੇ ਕੇ ਤੁਰਦੇ ਵਧਣ, ਧੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ, ਬੋਲੋ ਬਸ ਇੱਥੋਂ ਵਹਿਣ ਸ਼ੁਰੂ ਪਿਆ ਕਰ, ਧੀਆਂ ਸਾਰੀਆਂ ਪਿਆਰੀਆਂ ਹੁੰਦੀਆਂ। ਲੇਕਿਨ ਨਹੀਂ, ਜਿਵੇਂ ਬੇ ਔਲਾਦ ਦੀ ਪਿਆਰੀ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਵਾਲਦੈਨ ਵਸੀਅਤ ਕਰਦੇ ਨੇ ਸਾਡੀ ਇਸ ਧੀ ਦਾ ਖਿਆਲ ਰੱਖੇ, ਇਸ ਦਾ ਸਹਾਰਾ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਜਿਹੜਾ ਵਹਿਣ ਹੁਣ ਮੈਂ ਪਿਆ ਸੁਣੇ ਨਾ, ਅਲੀ ਦੀ ਬੇ ਔਲਾਦ ਧੀ ਦਾ ਵਹਿਣ। ਸਰਕਾਰ ਤੁਰੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਨੌਕਰ, ਸਰਕਾਰ ਤੁਰੇ, ਬੀਬੀ ਮੁਸੱਲੇ ਤੇ ਬੈਠੀ, ਦੁਆ ਬੈਠੀ ਮੰਗਦੀ ਏ, ਆਦੀ ਵੇਖੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੂੰ ਕਰੀਮ ਜੋ ਹੋਇਓ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਲੋਕਾਂ ਦੇ ਵਸਤੇ ਘਰਾਂ ਦੇ ਤਾਲੇ ਚਲਾਵੇ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਤੇਰੀ ਮਰਜ਼ੀ ਦੀ ਗੱਲ ਏ, ਲੋਕਾਂ ਦੀਆਂ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਚ ਗਮੀਆਂ ਚ ਬਣਾਵੇ, ਗਮੀਆਂ ਚ ਖੁਸ਼ੀਆਂ ਚ ਬਣਾਵੇ। ਆਵਾਜ਼ਾਂ ਦੇ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ, ਮੈਂ ਤੇਰੀ ਰਜ਼ਾ ਤੇ ਰਾਜ਼ੀ ਆ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਮੈਂ ਰੋਂਦੀ ਵਸਦੇ ਆ, ਮੈਨੂੰ ਪੁੱਤਰ ਨਾ ਦੇਵਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਧੀ ਅਤਾ ਕਰਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਲੱਗੀ ਵਨੇ, ਆਖਿਆ ਨਾਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਅਵਤਾਰੀ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਕਰੋ, ਬੀਬੀ ਅਜੀ ਮੇਰਾ ਬਾਬਾ ਲੀ ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਦਿਲ ਆਖਿਓ ਰੋਵੇ ਨਾ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਮੈਨੂੰ ਕਰ ਬਬਲ ਅਖਬਾਰੀ ਜੀ, ਬਿਸਮਿਲਾ ਹਰ ਅਜ਼ਾਦਾਰ ਦਾ ਆਵਾਜ਼ ਆਉਂਦੀ ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਪੁੱਤਰ ਨ ਦੇਵਿਆ, ਮੈਨੂੰ ਇੱਕ ਧੀ ਅਤਾ ਕਰਿਆ, ਜਿਹੜੀ ਅੱਜ ਮੇਰੇ ਬਾਬੇ ਕੋਲ ਲੱਗੇ ਵਨੇ, ਆਖਿਆ ਨਾਨਾ ਅੱਜ ਦੀ ਅਵਤਾਰੀ ਸਾਰੇ ਕੋਲ ਕਰੋ, ਤੁਸੀਂ ਸੁਣ ਕੇ ਰੋ ਪਿਓ ਬੇ ਔਲਾਦ ਧੀ ਦਾ ਵਹਿਣ। ਅਲੀ ਸੁਣੇ ਜਿਗਰ ਤੇ ਹੱਥ ਧੀ ਦੇ ਗਲੀ ਚ ਮਾਂ ਪਾ ਕਿਆ ਦੇਣ, ਅਵਤਾਰੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ, ਸੁਬਾਹ ਦੀ ਸੈਰੀ ਵੀ ਤੇਰੇ ਕੋਲ, ਫਰਮੈਂਦੇ ਮੇਰੀ ਧੀ ਆਪਣੇ ਮੁਸੱਲੇ ਨਾਲ ਮੁਸੱਲਾ ਵਿਛਾਵੇ, ਪਿਉ ਦੀ ਸਾਰੀ ਰਾਤ ਨਮਾਜ਼ ਕੱਟੇ ਪੜਦੋ, ਦੀਦ ਉਹਦੇ ਕਿਆ ਦਿਨ ਹੁਣ ਤਾਂ ਰਾਜ਼ੀ ਏ ਮੇਰੀ ਬੇ ਔਲਾਦ ਬਚਣੀ, ਬੀਬੀਆ ਜੇ ਮੈਂ ਰਾਜ਼ੀ, ਮੇਰਾ ਨਾਨਾ ਰਾਜ਼ੀ, ਮੇਰਾ ਅੱਲਾ ਰਾਜ਼ੀ ਜੀ। ਬਿਸਮਿਲਾ ਜ਼ਿੰਦਗੀ ਹੋਵੇ ਤੁਹਾਡੀ। ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਸਹਿਣ ਨੇ ਦਿੱਤੇ ਬਾਬੇ ਕੁਲ ਦਾਵਤ ਕਬੂਲ ਕਰਾਈ, ਹੁਣ ਬੀਬੀ ਉੱਥੋਂ ਆਈਏ ਜਿੱਥੋਂ ਮੇਰੀ ਸੈਣ ਸ਼ਾਮ ਦੀ ਲੁੱਟੀ ਹੋਈ ਬੈਠੀ, ਅਕਲ ਮਾਰ ਕਿਆ ਜੇ ਜ਼ੈਨਬ ਅੱਜ ਬਾਬੇ ਜਾਨ ਨੇ ਅਫਤਾਰੀ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਜਦਾਂ ਆਖੇ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਏ ਸੈਣ ਜ਼ੈਨਬ ਉੱਠੀਏ, ਬੇ ਔਲਾਦ ਭੈਣ ਦੁਨੇ ਕਿਆ ਜੇ ਬਾਬੇ ਅਫਤਾਰੀ ਦੀ ਦਾਵਤ ਕਬੂਲ ਕੀਤੀ ਏ, ਤਾਂ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਪਕਾਏ ਸਾਂ, ਬੀਬੀ ਆਦੀ ਡਿਊਟੀ ਮੇਰੀ ਏ, ਸੈਣ ਬੇ ਔਲਾਦ ਆਦੀ ਤੇ ਮੇਰੀ ਡਿਊਟੀ, ਭੈਣ ਦੁਨੇ ਕਿਆ ਜੇ ਤੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਏ, ਜਦੋਂ ਬਾਬਾ ਆਵੇ ਬਾਬੇ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਤੂੰ ਆਵੇ, ਤੂੰ ਬਾਬੇ ਕੋ ਖਾਣਾ ਚਾ ਦੇਵੇ, ਮੈਨੂੰ ਸ਼ਰਮ ਆਉਂਦੀ ਏ, ਜਿਹੜੇ ਰੋਂਦੇ ਪਿਓ ਜਿਹੜੀ ਬਾਬੇ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਬੋਲੇਂਦੀ, ਰੱਬ ਜਾਣੇ ਛਤਰੀ ਦਰਬਾਰ ਜਿਹੜੀ ਆਦੀ ਚਾਦਰ ਦਿਓ, ਮੈਂ ਅਲੀ ਦੀ ਧੀਆਂ ਮੈਂ ਲੱਖ
लखबारी से लखबारी बाबा लखबारी जी बाबा सही नौकरा जी बिस्मिल्ला मैं नौकरा मैं कुछ शर्मा दी अफतारी तक चाहे मोया मेरा मौला अली अपनी बेटी दे कोल आया तीन चीजा मेरी सैन ने पेश कीतिया मौला फरमाने मैं अली हां कदा मैं तीन चीजा ना रोज अफतार नहीं कीता दो उठा गए मेरी सैन नमक चाउन लगी आवाजा दे नमक रख ते दूध चा गए आवाजा दे बाबा शाबान दे रोजे रखे वे माहे रमजान दे रखदे पयो बाबा मेरा दिले जो आज दूध पियो सैयदा दे दूध रख चा सुबह दे टाइम मेरा एक मेहमान आउणे जदा हसन दीवाल खुले होए रे घर चावे यो दूध चा देवे आयो लज पाली जी बिस्मिल्ला मैं नौकरा जवानी है नसीब में थारिया जी बिस्मिल्ला मेरे मौला ने अफतारी की थी है भाई जान अफतारी तो बाद ही दे नाल मसला विच है मामूल आई हर रात हजार रकात नवाफिल पढ़ते हैं नमाज पढ़ते हैं वत अपने सहन दे विच वेंदे हैं आसमान तो देख के आखे ना रात गवारा है ते मैं को सुता करा नहीं दिता मैं अलिया बत मुसले ते आवे ना वत नमाज पढ़े ना वत सहन च वजे ना हुण जड़े भेणा दे भिरा बैठे हो जड़े बंदे मातम करके रोण दे आ दियो अधी रात दे टाइम में मेरे इमाम दी निगाह पई इमाम हसन अमामा खुला होया है मेरे नाल कोई नहीं दौड़दा ते रोंदा ते पीऊ दे गल च बावा पाकेन सैयदा दे रोंदा क्यों है पीऊ दे देख क्या दे बाबा मैं को ख्वाब दी ताबीर दियो सैयदा दे क्या दिटिया दे बाबा हुणे मैं दिठे काबा ठाए गए मेरे नाने दे वाल खुले होए सादे बेड़े चमड़ी जहरा रोंदी वदी है सैयदा दे उच्चा नरो मता ज़ैना बसोण के जे को शर्मा भी हो बैठ न करे जेंदा दिल आ दे जरो वे जी वेली दी अंधियां रुनी है जी बिस्मिल्ला मैं नौकर लखवारी बाबा लखवारी बाबा लखवारी बाबा जी बिस्मिल्ला मैं नौकर लखवारी आखा मैं लखवारी आखा आवाज़ां दे बाबा मैं साब दिठे काबा डाएगे बाबा हुणे मैं दिठे मेरे नाने दे वाल खुले होए सारे वेड़े दे विच अमड़ी जहरा रोंदी वदी सैयदा दे उच्चा नरो मता ज़ैनब सुन गिने भेणा को नरवा दिन तलू होसी ते राज खुल वैसी ताबीर मिल वैसी जी बिस्मिल्ला हुण मेरी सैन रिवायत करे जे सुबह दे टाइम सैरी की दिए बाबे सैरी करके इमाम मस्जिद दे पासे तुरें ये मस्जिद तो तुरें मेरे इमाम दे पालतू जानवर इन बदखा जिन्हां अपनियां मिनकारां दे नाल मौला दी अबा न पीए चीखो पुकार शुरू कीती ने बे औलाद सैन जदा इन्हां परिंदां दी आवाज सुनिए इवें आई है जिवें तस्सा पानी दवां दे पीऊ तो डिठे वत इन्हां परिंदां तो डिठे अकल मार क्या दिए बाबा तू इमाम हर जिनस दी बोली तू जान दे बाबा अपनी मामा दा वास्ते मैनू दसा एक के आदिए सैयदा दे मैं कुआ दे अज नमाज धियां दे नाल पढ़दा आज बैर क्यों है दे धिया को यतीम क्यों पड़े दे जी बिस्मिल्ला लखवार जिंदगी होवे तुहाडी तुहाडी जिंदगी जी बिस्मिल्ला मैं नौकर लखवारी आखा गैरत तालियों रजरुनी है मेरी सैन हुण मेरा इमाम दिठे इमाम ने दिठे धी दो पर मैंने मेरी धी इन्हां को टाइम ते दाना पावे टाइम ते पानी पिवावे अच्छा खुदा हाफिज मैं तुरिया में ना बीबी आदि मेरी इतनी ताकत कोई नहीं जो मैं बाबे दे पिछे वन्या मैं दीवार दी टेक लग के रोंदी खड़ी है मैं आके बाबा बाबा मेरे को समझ नहीं आती ये गल तो हुए ले आ दे आवे जदा कोई दूर दा सफर वन्या आदि वेंदा मस्जिद इन्हां दी अपार तो मेरे को क्यों ने दे जी बिस्मिल्ला मैं नौकरा इमाम तुरन लगे दरवाजे दा जंजीर कुंडा अबाओ दे नाल अड़ गई है इमाम इस जंजीर को जुदा कीता है
زنجیر دو رہ کیا دن میں کو مجبور نہ کر میری مک گئی امام او کو من جے کو لو ہی جاندا ہوئے ہن امام تر پیا بسم اللہ میں نہ کر علی سرکار کتھائیں ممبر دی قسمے پہلے پہلے گلدستے اذان تے چڑھے علی سرکار نے اذان شروع کی تھی اذان مولا دی شروع ہوئی میرے مولا نے آکھے اللہ اکبر دو جی دفعہ آکھے اللہ اکبر تری جی دفعہ آواز آکھے اللہ اکبر ممبر دے قسمے میرے مولا دی آخری اذان عرشیاں سنیے فرشیاں سنیے محمد مدینے سنیے جناب عمران اپنی مزار سنیے میں کو ممبر دی قسمے جیویں دھیاں سنیے ایویں کہنے سنے سین زینب تلیاں ٹیک کے اٹھیے بیڑ دے گلی چبواں پاتیے رو رو کے آدھیے سن دی پئیے بابا جان کیویں پیا دیندا ہے آدھیے ایویں لگدا ہے میرا بابا روندا کھڑا ہے آدھیے میں کوئی جی لگدا ہے میرا بابا رو کے اذان پیا جی بسم اللہ میں نو کراں جی بابا میں نو کراں آوازاں دے جاگیاں بابا جان کیویں پیا دیندا ہے آدھیے بابے دل جے جتنا درد ہے میرا دلا دے وین کر کے رواں میرے امام نے اذان مکائی ہن میرا امام مسجد دے وچ آئے میرے امام نے اس ملان کو جگائے فرمے دن میں دو دیکھ میں علیا مسجد بھی سمنا اچھی بات نہیں اٹھی نماز دا ٹائم میں دو دیکھ میں علیا سیادہ دے حیا کر میں کدا تیرے نال کوئی زیادتی کیتی ہوئے اے آدھے نہیں سیادہ دے میں دو دیکھ میں امام اے آدھے میرا کوئی غلط ارادہ نہیں سیادہ دے جتوں خنجر کی تیوں جگہ کو جاننا جتوں زہر خریدی یوں جگہ کو جاننا میرا امام آدھے آج رات خنجر کو گرم کر کے جتنی دفعہ بھلا زہری ٹھنڈا کرے داری ہیں او بھی میں دے دا پیا ہے سیادہ دے میں دو دیکھ میں امام آیا کریں میری اندھیاں کو یتیم نہ بڑا سیادہ دے شرم کریں میری دی تو اچا قرآن ہی نہیں پڑھ دی یہ آدھے میرا غلط ارادہ کوئی نہیں میرا امام آدھے میں جان دا امام جو ہاں میں نو پتہ اس ٹائم خنجر کتاں چھپائی کھڑے اے شرمندہ ہو کے دوڑے دروازے آلے پاسے میرے امام نے نماز شروع کی تھی ہے اجا پتر نہیں آئے پتر بولو اجا پتر نہیں آئے کئی بندے اعتراض کر دیں پہلے گل توجہ نال سنو جڑے بندے اعتراض کرنے والے علی نماز پڑھی تے پتر کیوں کوئی نہیں سوال ہوندا ہے ممبر دی قسم جدا بھی اذان ہوئے اذان تو فوراً بعد جماعت نہیں ہوندی بولو جڑے بعد جماعت پڑھتے ہو اذان سن کے ہر نمازی گھر چٹر دے وقفے بعد دیر بعد جماعت ہوندی ہے میں کو مولا دی قسم ہے کئی بندے اعتراض کریں امام جماعت کرائی تے پتر کیوں کوئی نہ ممبر دی قسم ہے تاریخاں اٹھا کے دیکھو علی واجب نماز شہید نہیں ہویا اذان دے کے آئے نوافل نماز شروع کی تنے واجب ہوئے جڑی امام حسن آ پڑھائیے میرے امام نے نال بہ کے پڑھیے نوافل نماز شروع کی تیے دو جی رکعت دو جا سجدہ ای بغیرت نے آستین دے وچوں علی دی اندھیاں دی یتیمی دا سامان کڈائے او دنیا لے ہوئی بغیرت نے ضرب ماریے امام دے نو ٹکڑے تھائیں جبرائیل تاج لا کیا دو دیکھا دو کوتے لال امیر المومنی لوگو مومنا دا میر مارا گئے جیتا دل آکھوں ماتم کرے جینے کد کو جی بسم اللہ میں نو کرا کد کو تیلا دیا واو جڑا پترا سنیے ممبر دی قسم گھروں بالے دوڑے حسن دوڑے تے حسین دوڑے سارے بھراؤں مسجد دے پاسے دوڑے او جڑے جوان بیٹھے ہو سارے تا مسجد آلے پاسے گئے عباس نہیں گیا عباس اس پاسے دوڑے جتا سین زینہ بیٹھی آئی ساری بی بیاں دے گئے ہاتھ بدین ہاتھ بن کے رو رو کے پیا دے اچھا نہ رو
تھوڑی آواز کوفے والے پے سن جی جی بسم اللہ میں انتظار انتظار جی بسم اللہ میں نو کراں اچھا بابا جی بابا نو کراں پھر جملہ پڑھنا چاہنا آوازاں دے اوچاں نرو تھوڑی آواز کوفے والے پے سن دے ممبر دی قسم اے سارے پتر دوڑے اگے اگے حسن اے بابا جان حکم سیدہ دے میرا لال پہلے جماعت کراؤ نماز دا ٹائم ہو گئی امام حسن نے جماعت کرائی کیوں کرائی دو گلیں جماعت اس واسطے آکھی ایک تا نماز دی اہمیت رساونا چاہندے جو نماز کتنی اہم ہے دو جی گل اپنے جیندے اپنے پتر دی امامت دا اعلان کرنا چاہندے ہیں دو راز ہیں امام حسن نماز پڑھئیے میرے امام نے نال پاسے نال بہ کے نماز پڑھیے نماز تو فارے گوئن بابے دسار اپنے جھولی پائے کوئی آدھے بابا ضرب دار دے کوئی آدھے بابا حکم کرو ڈاکٹر نو لے آوا ممبر دی قسم میں سارے پتر تا پوچھ دے بہن ابا اس قریب نہیں آیا تھوڑی دیر دے بعد اتنی گرج دار آواز آئی جو مسجد ہل گئی ہے سارا دروازے دو نیتے ابا اسی ملاؤں دا گربان پی ودائے رو رو کے ودا دے تینوں شرم نہیں آیا او میرا شیر بابا مارئی لکھواری جی بسم اللہ میں نو کراؤں زندگی دا پتہ کوئی نہیں بینہ کری پڑھنا چاہنا پڑھنا چاہنا بین پھر جنازہ آوے نو کراؤں جتنے عزادار ہو جتنے ماتمی ہو غیرت دالے ہو میرے مولا کو میرے مولا دیکھو لے بابا حکم اندے ٹکڑے کر چھوڑا اندے ٹکڑے کرا فرمین دے نہیں ابا سادے بابا حکم دے میں مار چھوڑا فرمین دے نہیں کیوں میرا لالاو سمجھے آوازاں دے بابا تے ضرب نہ مارا سیدہ دے نہیں کن گئے میرا حسن پتر آوازاں دے بابا میں روندہ بیٹا سیدہ دے جلدی گھار وان بین کو آکھ دودھ چا دے یو تا میرا مہمان میں علی جی بسم اللہ میں نو کراں بابے کچایا نے زخمی بابا چا کے ٹر پین گھر دے وچ لے ہیں محسوس تے نہ کرے سو نا میں آکھے تھوڑی دیر انتظار کرے سو جنازہ بعد ہی چاسی میں وین پر سنت بعد وچ انوی نو لے ہیں انوی دا دن بولو وی دی رات وی دا دن بولو بابے نال نہیں بولی مدینے تا نہیں بولی نا کوفے آئیے تا نہیں بولی پیو آکھے اے صدر بازار ہے پھر بھی بھیڑ میں کلسوم کو آکھے بابے کو آکھے پتروں نے لکھے دین آپ نہیں بولی بابا سیری کرنا ہے آپ کھانا چاہ کے نہیں دیتا بابے افطاری کیتی ہے تاں بھی مسجد ٹرے تا تاں بھی نہیں بولی انوی دا دین نہیں بولی وی دی رات نہیں بولی وی دا دن بولو اکوی دی رات جدا اکوی دی صبح ہوئی ہے او میری پردہ دار ماما تے بھینا ہن میری سین عقل ماری کتھے عباس حوصلے نال یو لفظ حوصلے نال سمجھے سو عباس قریب ہے بی بی حکم بی بی ادی میری گل سن علیحدہ لے گئی عباس دے منہ دے رچھائی عباس بی بی دے پیراں دے دے بی بی ادی عباس تو بابے نال جنگل تے ویندا ہمیں تیں بڑے بڑے زخمی دیتے ہیں تو میں نے دسا زخم تو کیویں لگدا ہے بابا بچ پوسی عباس دیاں اکھاں وسیاں بی بی کو پتہ لگ گیا جو میں لٹی گئی ہوں جڑی بوری زندگی نہیں بولی آج حق الماری اما فضا میں کو سہارا دے دیا دے سہارا دے کے کتا لے ونیا دئی دے گل چ بابا کیا دیے اما فضا او میں کو گن جولی میں بابے نال بولے دیا ہن ماتم کر کے رو جتنے جوان میں دیو آدھیا اما فضا میں کو گن جل میں بابے نال او بول دیا
رو رو کے آدھی ہے پوری زندگی میں نہیں بولی ساری حسرت ہوں نگاہ میرے پاس ہے حوصلے نال کوشش پیا کرے نا جو آخری لاؤ سڑا کے نال دئی تو دے کل مار کیا دی اما بھائی جان میرے ڈیک سے اما منت لا تو میں کو سمجھا دئی آ دیے میں سمجھاوا تو علی بادشاہ دی دیے ہاں ماں تو میں نو سمجھا دیا پیو دے نال بولیں دیا کیویں دئی آ دیا میں تے کو سمجھاوا کیڑا بندے جڑا ماتم کر کے نہ روے دئی نے سہارا دتا ہے آواز آ دیا بابے دے سارے لے پاسے مٹی تے بیٹھن مٹی تے بیٹھی دئی آ دیا منت لا سر چا کے جھولی پا سر جھولی پا کیا دیا ماں ہن کیا کرا دئی آ دیا منت تلا پیو دیا باوا چا کے اپنے گلی چ پا گلی چ باوا پا کیا دی اما ہن کیا کرا دئی آ دیا اپنی باوا ہن پیو دے گلی چ پا کیڑا بندہ جڑا ماتم کر کے نہ روے گلی چ باوا پا کیا دی اما ہن کیا کرا دئی آ دیا بابے دی پیشانی تے بوسا دے آکھ بابا میں ڈو دے کمائے زینبا بابا میرے وال کھل گئے ماتم آواز آدھی میرے دے جی بابا نوکر آ لکھ بھری اکھاں میرا مولا بولا نہیں بی بی سمجھے جو بابا ناراض ہے بی بی سمجھے جو بابا ناراض ہے میں تو دیکھے تھا سمجھا سی بسم اللہ نو کر بی بی سمجھے جو بابا ناراض ہے میں جو بابے نہ لگے نم بولے دی اس وجہ تو بابا میرے نال ناراض ہے ہن بابے دی پہشانی چمی ہے رو کیا دیا بابا ایوے کریندا نہیں تے دھیاں نال رسیندا نہیں اکھیاں کھول تو جتنی دیر آج آدھار میں تیرے نا جی جی بابا میں نو کرا بسم اللہ جی بابا میں نو کرا آخر جملہ پڑھنا چاہنا ہن میرے نام دیا کھلیے چلو تھوڑا جا گلا تھوڑا گلا میرے نام دیا کھلیے میرے نام دیا کھلیے دھی آواز آدھی زینب وال کھل گئے نی آواز آدھی ہاں بابا سیدہ دے دو گلان دی حسرت ایک حسرت ہے تو میرے نال بولے آ دوجی حسرت ہے میں تینو ٹردا کدی نہیں ویکھیا منت لا مینو اپنی سونی چور دکھا حسن میں کو سہارا دے علی اٹھ بیٹھے میری سینا دے بابا مینو ڈا نہیں آندا لیکن میں ٹر دیا ہن جائیں بندے ماتم کرنا ہے بی بی پہلا قدم چاہے حسن دعا کیجیے دوجا قدم چاہے حسین دعا کیجیے چوتھا قدم چاہے محمد رفیع دعا کیجیے جائیں بندے ماتم کرنا جدہ اٹھویں قدم تے گئی ہے باہا سا ماما لہایا ہے پیو دے پیرا تیرا کیا دے نا ٹورو ہون تھاک پئی ہے او میری میر زنر اردی دا نہیں ہے کدھا تو رہے ایک وی کو تو رہے میں کو منبر دی قسم نو دیہاڑا بعد تو عید چن چڑھے او میری پردہ دار ماں تے بہنا میں کوئی منبر دی قسم ہر دھی دے دل دی او آس ہوندی پئی اے عید فطر دی آندی میں جو منگسا میں کو بابا دے سی یا تانگ دھیا او میں صدقے تھی علی دی تو رہی ہے عید دیدی کرلا دی چا سرخ اماما او میں صدقے تھی سرخی ماما رو رو کے آدھے بابا